अच्छा मेरे भाई, ये वो मंडी है जिस मंडी के ऊपर कोड़ों के भाव जानवर मिल रहे हैं। अगर आप भी इस मंडी का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, ये मंडी किस जगह पे वाक़या है और इस मंडी की क्या हकीकत है, वीडियो मुकम्मल एंड तक देखनी है। इंशाल्लाह आपको इस मंडी का लाइव विज़िट कराने जा रहे हैं। ये मंडी के आप मनाजिर चेक कर सकते हो। सुबह सुबह का टाइम है और मंडी के अंदर आज रेट वगैरह किस तरह के चल रहे हैं। पहले नंबर पे आज मैंने जो ये वीडियो बना रहा हूँ, इस वीडियो के अंदर आपको मुंद्रे छतरे कुर्बानी 2026 वाले दिखाऊंगा। एक एक दो जानवर तो आपको पता है मंडी के अंदर काफ़ी है। आज मैंने आपको 50-50, 100 पीस एक एक लाट के अंदर चेक करवाना है। ये मंडी के आप मनाजिर देख सकते हो। इस मंडी की पूरी लोकेशन जो है वो भी मैं आप तक शेयर करूँगा। और पहले मैं आपको तारीख़ और दिन बता दूं। आज 17 जनवरी है 2026, हफ्ते का दिन। ये पाकिस्तान यानी कि जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी मुंद्रा छतरा मंडी है और ये मंडी हफ्ते में 2 दिन लगती है। ये मंडी किस जगह पे वाक़या है, पहले आप इस मंडी की लोकेशन सुन लें। ये मंडी है डेरा गाजी खान और ये डेरा गाजी खान जो मेन आप लारी अड्डे पे उतरते हैं, लारी अड्डे से 6 किलोमीटर पीछे जहाज़ चौक तौसा बाईपास रोड के ऊपर ये मंडी वाक़या होती है। और सुबह सुबह मंडी के अंदर इंटर हो चुके हैं। आज रेट वगैरह इंशाल्लाह आपको लेकर देंगे। तो सर्दी का माहौल भी है, हवा भी चल रही है, तो मैंने सोचा आज आपको पहले मंडी का व्यू कराते हैं, उसके बाद एक एक व्यापारी से इंशाल्लाह आपकी मुलाकात भी कराएंगे। अगर आपने कुर्बानी के लिए जानवर लेने हैं, असल प्रॉपर रेट भी इंशाल्लाह आपको लेकर देंगे। मज़ीद आप इंशाल्लाह बाइक कैमरे की वीडियो भी चेक करें। और मेरी आपने हौसला अफजाई के लिए दिल से लाइक भी करना है और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने का चीरा लाजिम देनी है, क्योंकि हम हलाल माल का आपको शौक़ कराते हैं और आपको एक एक बात इंशाल्लाह हकीकत पे जो मबनी मालूमात होगी वो आप तक शेयर करूँगा। मज़ीद आप बाइक कैमरे की वीडियो चेक करें। सबसे पहले आप ये लाट चेक कर लें। इसी तरह की मैंने आपको आज मंडी के अंदर लाटें चेक करवानी है। 100, 50, 200, 300, 500 मुंद्रा खरीदना चाहते हैं, ये वो वैध मंडी है जहाँ पे आपको सैकड़ों की तादाद में जानवर नजर आएंगे और कम से कम रेट आज चल रहे हैं। जब आप इनके रेट सुनेंगे आप वाकई कहेंगे ये एक सस्ती तरीन मंडी है। पहली बात है कि ये सर्दी की वजह से मंडी स्लो चल रही है और दूसरी वजह ये है कि मुंद्रा छतरा ये डेरा गाजी खान की ब्रीड है, जहाँ से आपको ओरिजिनल रेट मिलते हैं और ओरिजिनल नस्लें मिलती हैं। अगर आप इस मंडी का विजिट करना चाहते हैं, मैंने आपको इस मंडी की पूरी लोकेशन शेयर कर दी है। मज़ीद अगर आपने मंडी का विजिट करना हो, ख़रीदारी करनी हो, तो आप फिर रब्ता कर सकते हैं। उसमें हर वीडियो के अंदर मैं कहता हूँ अगर आप खुद आएँ तो आप आके खुद भी ख़रीदारी कर सकते हैं। खुद मतलब ये है कि इधर 40-50 बंदा पीछे पड़ जाएगा, ब्रोकर एजेंट ज़्यादा होते हैं। तो मैं इसी वजह से कहता हूँ आप खुद आते हैं तो इतने बंदे पीछे पड़ जाते हैं। जब आप हमें कॉल करेंगे तो आपके पीछे एक बंदा नहीं आएगा और उसमें हर तरह की मेरी गारंटी होगी। जब आप मेरे पास डायरेक्ट आएंगे तो उसमें मेरा होता है, मैं आपको हर वीडियो के अंदर वाजे कर देता हूँ कि 200 रुपया जानवर का मेरा होता है। उसमें हर तरह की गारंटी ऐब नुक्स का मैं जिम्मेदार। जो हक लाल की बात है मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। बाकी आप लेन देन किसी से करें, एक बार आपने कारोबारी बंदे से लाजिम मशवरा करना है। अगर आपने मुंद्रा छतरा लेना है, डेरा गाजी खान आते हैं तो एक बार ये वीडियो लाजिम चेक करके आए। इस वीडियो के अंदर आपको काफ़ी मालूमात भी मिलनी है। अगर आपने खुराक वगैरह के मुतालिक मालूमात लेनी हो तो वो भी आप कॉल करके पूछ सकते हैं। और जो मुंद्रा छतरा ये ब्रीड मैं आपको चेक करवा रहा हूँ, ये मुंद्रा नस्ल एक ऐसी ब्रीड आप सर्दी के अंदर रखो, गर्मी के अंदर हर इलाके में ये ब्रीड सरवाइव करती है। मेन बात है कि इनमें खर्चा भी कम है और कमाई भी ज़्यादा है। अगर मेरी वीडियो कोई ज़िम्मेदार भाई वॉच कर रहा है तो उनको यही मैसेज होगा कि ये वीडियो मुकम्मल देखते रहें, आपको इंशाल्लाह इसमें पूरी मालूमात देनी है। आप घर बैठे बिजनेस करना चाहते हैं, परदेश जाने की ज़रूरत नहीं है।
گھر بیٹھے آپ بزنس کریں، اپنا شوق بھی پورا کرنا چاہتے ہیں، لاکھوں روپے کی کمائی آپ بھی گھر بیٹھے کر سکتے ہو۔ یہ آج کتنے ریٹ کے اندر مندرا چھترا مل رہا ہے اور قربانی کے اوپر یہ جانور کتنے تک سیل ہوتا ہے، مکمل انشاءاللہ میں آپ کو اس منڈی کے اندر معلومات دوں گا۔ پہلے آپ اس لاٹ کا ریٹ سن لیں، اس لاٹ کے اندر کل ٹوٹل کتنے جانور ہیں اور ان کی عمر ایج کیا ہے، وہ بھی انشاءاللہ بھائی سے آپ کو پوچھ کر بتاتے ہیں۔ اچھا، یہ لاٹ آپ کے سامنے یہ عرفان بھائی کی لاٹ ہے، تو اس سے ریٹ وغیرہ بھی پوچھتے ہیں۔ یہ پاکستان کا ایک یعنی کہ نامی گرامی وپاری ہے۔ آپ اگر ڈیرہ غازی خان آتے ہیں تو آپ ایک بار ان سے خود بھی ملاقات کر سکتے ہیں اور ان سے خود آپ ڈائریکٹ ڈیل بھی کر سکتے ہیں۔ باقی آپ منڈیوں کے اندر جائیں، کمیشن ایجنٹ سے گریز کریں۔ اگر آپ نے مال خریداری کرنا ہے تو اس سے آپ خود بھی رابطہ کر سکتے ہو۔ اس کا رابطہ نمبر بھی انشاءاللہ لیں گے۔ باقی اس سے ریٹ پوچھتے ہیں، اس بندے کے پاس مزید کتنی لاٹیں کھڑی ہیں وہ بھی انشاءاللہ یہ ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتائے گا۔ عرفان بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، شکر اللہ پاک کا احسان ہے، آپ نے ٹھیک ہے۔ گجر بھائی یہ ہے میرے پاس 35 جانور، آج لے کے ہیں 3 لاٹیں، ٹھیک ہے۔ اچھا 3 لاٹیں ہیں، اس 2 لاٹیں جو کھڑی ہیں مزید وہ کتنے جانور ہیں؟ وہ ہے تقریباً 30 لاٹوں، یعنی کہ آج 100 جانور کے قریب لے کر آئے ہیں، جانور ہے تقریباً 95 جانور۔ اچھا، یہ جو 35 جانور آپ دکھا رہے ہیں ان کی عمر ایج کیا ہے اور ان کا وزن کیا ہے؟ جو ہے نا 8 سے 9 ماہ ہے، ٹھیک ہے۔ 45 سے 50 ویٹ ہے، زندہ ویٹ، یعنی کہ 45 سے 50 کے جی زندہ لائی ویٹ ہے اور 9 سے 10 مہینے کے ہیں۔ یہ قربانی کے اوپر یعنی کہ 26 کی قربانی پہ آرام سے لگ سکتے ہیں۔ یہ دودے ہو جائیں گے، یہ جو نا کافی قد کریں گے۔ صحیح، اس کا صرف آپ نے خرچہ کرنا ہے 10 سے 15 ہزار روپے۔ صحیح بات۔ یہ 40-45 کے جی کا 50 کے جی کا زندہ ہے، گوشت 25 کلو 30 کلو ہے۔ یعنی کہ ابھی سے جو بندہ خریداری کرتا ہے، جن بھائی کے پاس اپنا ذمہ دارہ وغیرہ ہو، تو 3-4 مہینے کے اندر یہ کتنا ویٹ وزن کر سکتا ہے؟ کوئی خرچہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ذمہ دار ہے، اس کو سارا دن چھوڑ دیں۔ کنو کا باغ ہے، آم کا باغ ہے، امروز کا باغ، اس میں چھوڑ دیں، اس کا کوئی خرچہ نہیں ہے۔ اچھا، اپنا پہلے نمبر بھی بتا دیں اور دوستوں کو ریٹ بھی آپ نے بتانا ہے۔ 0349 نمبر ہے 9728 299۔ اچھا، ایک بار پھر بھی آپ منشن کر دیں۔ 9728 299۔ اچھا عرفان بھائی، اس لاٹ کا کیا ریٹ دیں گے؟ اس لاٹ کا 40 ہزار کا 40,000۔ صبح کون سی منڈی لگنی ہے؟ ناڑی فارم لگنی ہے۔ اگر کوئی بھائی شام کو بیٹھتا ہے، صبح آپ سے رابطہ کرتا ہے، یہ لاٹ آپ کے پابند ہوں گے؟ اللہ اعلان کر رہے ہیں، اللہ نے اعلان کر رہے ہیں، ٹوکن بیان کر کے کوئی مسئلہ نہیں، اب خود آ جائے تو بہتر ہے۔ اچھا منڈی والے دن نہیں پہنچ سکتے؟ کوئی بندہ اگر منڈی سے علاوہ آتا ہے تو آپ کی ڈیرے کی لوکیشن کیا ہے؟ پہ ہمارے 24 گھنٹے مال موجود ہوتا ہے، ڈیرہ غازی خان لاری اڈے ہے، مجھے کال کرے، میں خود ریسیو کروں گا ان کو۔ صحیح۔ اچھا، یہ لاری اڈے سے یعنی کہ 6 کلومیٹر پیچھے منڈی ہے، آپ کا ڈیرہ لاری اڈے سے کتنا دوری ہے؟ 3 کلومیٹر ہے۔ 3 کلومیٹر آگے۔ چلے مزید آپ لاٹ اور بھی چیک کروائیں، جو اس کے پاس 2 مزید لاٹیں کھڑی ہیں۔ اگر آپ نے یہ 40,000 کا مندرا لیتے ہیں، قربانی کے اوپر 10-15 ہزار جانور کے اوپر خرچہ لگائیں، 1,20,000 1,30,000 کا مندرا سیل ہوتا ہے۔ آپ گھر بیٹھے بزنس بھی کریں، اپنا شوق بھی پورا کریں۔ مزید انشاءاللہ اور بھی آپ کو لاٹیں چیک کرواتے ہیں۔ یہاں سے ریٹ کم کیوں ملتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا، نسل ادھر کی ہے۔ آپ لاہور منڈی، گجرانوالہ، سیالکوٹ کہیں پہ لے کر جائیں، وہاں پہ آپ کو کم و بیش یہ جانور جو سکرین کے اوپر آپ چیک کر رہے ہیں، یہ 60,000 سے کم نہیں ملنا۔ اگر آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، شام کو بیٹھیں، صبح ڈیرہ غازی خان کے اندر اس سے بھی زیادہ بڑی منڈی اور اس سے زیادہ سستی منڈی لگنی ہے۔ اچھا عرفان بھائی، اس لاٹ کے اندر کتنے جانور ہیں اور ان کی عمر ایج کیا ہے؟ یہ ہے عمر 9 سے 11 سے 12 منتھ ہے۔ اس میں تقریباً 5-6 دوندے مندرے ہیں۔ یہ 25 جانوروں پہ مشتمل ہے لاٹ، ٹھیک ہے۔ صحیح۔ اس کا لائیو ویٹ جو ہے نا 70 کے جی، 80 کے جی، 75 کے جی، 65 کے جی، اتنا وزن ہے۔ اچھا، اکثر لوگ اس طرح ہوتے ہیں، ایک جہاڑی دار کو آگے رکھ دیتے ہیں، مگر ریٹ جانور تو آپ کے زیادہ ہوتے ہیں، 100-120 جانور تو آپ کا ہوتا ہے۔ آپ اس طرح یوٹیوبروں کو نہ ویڈیو بنانے دیں جو جہاڑی دار رکھے ہوئے ہیں۔ کھڑے ہوتے ہیں، کسی کو کیا پتہ ہے، آ کے لگا دیتے ہیں 40,000 45,000، ان کو نہیں معلوم ہوتا۔ صحیح۔ منڈیوں میں آتے ہیں، بنا کے لگے جاتے ہیں، ہم کسی کو کیا۔ اچھا، کوئی آپ سے خود رابطہ کرتا ہے تو کمی پیشی بھی ہوگی کوئی موقع پہ؟ انشاءاللہ یہ لاٹ لے گا نا، یہ 50-50 ہزار۔
अच्छा, ये 50,000 में जो लगेगी, इनका वजन क्या है? 70 से 75 kg है। मैं आपको थोड़ा सा जानवर चेक करवा देता हूँ। माशाल्लाह आप अपने शहर में आप पता करें ना, इसी तरह का 1.5 से 2 लाख मांगेंगे कुर्बानी के ऊपर। अभी का रेट जो है इधर 20-25 हजार का फर्क है। अपने शहर से आप बोल पता करके है गुजरांवाला। ये कुर्बानी के ऊपर इरफान भी कितने की लाट ये सेल होने वाली है? ये 2 से 2.5 लाख का सेल होगा इस पे। 2 से 2.5 लाख रुपए का एक मुंद्रा। जी जी। अच्छा, ये जानवर जो दिखा रहे हैं, इनकी सेल किस शहर के अंदर ज्यादा है? जो हमारे वीडियो देख रहे हैं, वाच कर रहे हैं, उनको मैसेज देना। पूरे पाकिस्तान में चलते हैं। मुंद्रा नस्ल कामयाब नस्ल है। गुजरांवाला, सियालकोट, डस्का, नारोवाल, शक्करगढ़, किला कालर, हाफसाबाद, पिंडी भटिया, नौकर, गुजरात, लाला मूसा। तीसरी लाट ये है मेरे वाली। तीसरी लाट ये आ रही है। अगर आप इन लाटों का मालिक बनना चाहते हैं तो टाइम ज़ाया ना करें, आप सीधा इनसे खुद आके राब्ता करें अगर आपने ये लाटें परचेज करनी है। अच्छा इरफान भाई, ये बताएं इस लाट के अंदर कितने जानवर हैं? आप खुला खुला ऐलान कर रहे हैं जिस तरह व्यापारी आज मंडी के अंदर नहीं नजर आ रहे। आज कोई व्यापारी नहीं है मुबशिर भाई। ये लाट है 25 जानवरों की, 9 से 10 महीने वाला। ये 45 हजार की। 45,000 में ये अगर लाहौर मंडी गुजरांवाला के अंदर होते कितने के होते? 65,000 का जानवर। तो उधर अपने शहर का पता करके ना, लाहौर गुजरांवाला एक व्यापारी बैठे हुए हैं जो 15 से 20 हजार कमाते हैं। इधर से लेकर उधर जाके बेचते हैं। इधर से पंजाब अगर कोई लेकर जाता है गुजरांवाला, लाहौर, सियालकोट, कितना किराया लगेगा? 500 रुपए नक्का लेते हैं गाड़ियों वाले। ठीक है, इधर से गाड़ियाँ जाती है। अपना हुंडई किराया ना, उसमें 30-40 जानवर पाएंगे। 50 जानवर, उसमें 30 से 35 हजार रुपए किराया है। अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो आप इनसे खुद राब्ता करें। नंबर फिर शेयर करें। 349 97 299। इंशाल्लाह आएंगे, फुल भी प्यार मोहब्बत करूंगा। पूरे पाकिस्तान को चैलेंज है। अपने शहर का रेट पता करके गुजरांवाला, सियालकोट, इधर शक्करगढ़। इरफान भाई एक बात ये बताएं, कोई इधर ब्रोकरी एजेंटी वाली बात नहीं होगी? पता नहीं आएगा। जो ब्रोकर रहते हैं हम 90-95 हजार मांगते हैं। आप खुद है, खुद मालिक से डील करें, इंशाल्लाह आपका मजा होगा। सही बात। आपको परेशानी नहीं हो सकेगी। हर किस्म की जिम्मेदारी, आप कैश भी ना लेके अकाउंट में पेमेंट कर दें। चलें, आप इससे खुद राब्ता कर सकते हो। मेरी गारंटी होगी। अगर मेरी गारंटी आपको चाहिए तो आप सुबह वाली मंडी करें। 10-15 हजार जानवर सस्ता मिल रहा है यार। सोचने का टाइम खत्म हो चुका है। अगर आप 26 का सीजन लगाना चाहते हैं तो एक बार कारोबारी बंदे से लाजिम मशवरा करें। अगर खरीदारी करनी है, कारोबारी बंदे से आपको मिलना होगा, एक बार मुलाकात करनी होगी। मजीद आपको मैं मंडी के अंदर विजिट कराता हूँ। वीडियो मुकम्मल देखते रहें। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी आपने लाजिम फॉलो करना है। अगर आप यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल मुंद्रा मंडी पाकिस्तान को भी आपने लाजिम सब्सक्राइब करना है, क्योंकि मैं आपको हर मंडियों का शौक भी कराता हूँ और असल मालूमात भी इंशाल्लाह आप तक शेयर कराते हैं। कोशिश होगी कि मैं आपको इस मंडी के अंदर एक एक लाट का शौक भी करा सकूं और असल प्रॉपर रेट भी बता सकूं। इसके अलावा अगर आपको काटू वगैरह माल चाहिए, वो मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इंशाल्लाह काटू माल मंडी का भी आपको विजिट कराऊंगा। ये एशिया के लिहाज से डेरा गाजी खान की जो मंडी है मुंद्रा छतरे की, ये बड़ी मंडी है। हफ्ते में 2 दिन लगती है, एक बुध वाले दिन, एक हफ्ते वाले दिन। आज इतना ज़्यादा माल है, जो रेट चल रहे हैं आपके सामने। और इस लाट का रेट भी पूछते हैं। इस लाट के अंदर कितने पीस हैं और इनकी उम्र एज क्या है। अच्छा, ये टोटल कितने जानवर हैं? 18। अच्छा, इनकी उम्र एज क्या होगी और इनका वजन क्या होगा? 50 kg। 50 kg वजन, 8-9 महीने वाला जानवर। तो इनका रेट क्या है? फाइनल क्या होगा? 45। ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा कितना होगी? 42,000। ये देखें 42,000 के हिसाब से, 42,000 के हिसाब से। आप सुबह पहुंचे, अगर ये लाटें आपको ना मिले तो फिर आपने मुझे कहना है कि ये गलत है। यार इस तरह लोग कमेंट कर देते हैं कि नहीं मिलेंगे जानवर। यार आप आए तो सही, आपको जानवर ना मिले तो फिर आपने कहना है। आप अपने शहर का रेट चेक कर गए, उधर का रेट देख कर आए, बाद में आप इधर का रुख करें। मजीद इंशाल्लाह मैं आपको लाटें चेक करवाता हूँ। अगर आपने 2-2, 4-4 जानवर चेक करवाता रहूँ तो पूरा दिन लग जाएगा। मुख्तसर सी वीडियो बनानी है। जितनी इस मंडी के अंदर लाटें खड़ी हैं, लाट का रेट वगैरह चेक करवाना है। 10 पीस लेने हो, 2 लेने हो, 50, 100 लेना है, 1 लेना है, मौके पे आके चेक करें।
باقی کارگو وغیرہ سے گریز کریں. کارگو میں سراسر دھوکہ ہے. لوگ دکھاتے کچھ ہیں اور آگے بیچتے کچھ ہیں. آپ شام کو بیٹھیں, صبح آپ ڈیرہ غازی خان لاری اڈے پہ پہنچ کے مجھے کال کریں. انشاءاللہ میں آپ کو خود ریسیو کر کے اس منڈی کا وزٹ کراؤں گا. باقی میں نے آپ کو بتا دیا ہے, اگر آپ خریداری کریں گے تو اس میں 200 روپے حق کی لال کا میرا جانور کا ہوتا ہے, اس میں ہر طرح کی گارنٹی ہوتی ہے. اچھا یہ ٹوٹل کتنے جانور ہیں بھائی جان؟ 15. کیا ریٹ کر رہے ہیں ان کا فائنل؟ 50,000. کھیرے ہیں سارے کھیرے جانور ہیں. آپ یہ جانور چیک کر لیں. 55 مانگ رہے, فائنل 50,000 کے حساب سے. آپ صبح منڈی کے اندر پہنچے, ناڑی فارم منڈی لگنی ہے. یہی لاٹیں انشاءاللہ آپ کو اس منڈی کے اوپر ملیں گی. مزید جتنی منڈی کے اندر لاٹیں گڑی ہیں ویڈیو مکمل دیکھتے رہیں, انشاءاللہ مزید بھی آپ کو شوق کرانا ہے. اچھا مزید ایک لاٹ یہ آ رہی ہے. اس لاٹ کا ریٹ بھی چیک کرتے ہیں. آج چودھری عمران کے پاس یہ لاٹ موجود ہے. اس لاٹ کا ریٹ کیا ہے اور جو اصل وپاری ہیں میں ان سے آپ کی ملاقات بھی کرا رہا ہوں. جو ادھر کے نامی گرامی وپاری ہیں ان کے نمبر بھی انشاءاللہ آپ تک شیئر کر رہا ہوں. یہ لاٹ دیکھ لیں اور اس لاٹ کے اندر کل ٹوٹل کتنے پیس, اور مزید انشاءاللہ معلومات بھی لیتے رہیں گے ان سے کہ یہ لاٹ کے اندر کیسے یعنی کہ پرچیزنگ کرنی ہے اور ان کا ویٹ وزن ابھی کیا ہے اور قربانی کے اوپر یہ کتنے تک سیل ہونے والے جانور ہیں. اگر آپ مندرے چھترے کا سیزن لگانا چاہتے ہیں تو ایک بار آپ کو معلومات وغیرہ ہونی چاہیے. اچھا چودھری صاحب آج کتنے جانور دوستوں کو خدمت میں لے کر آئے ہو؟ آج تو میں لے کے ملک صاحب میرے پاس تو جانور 150 جانور موجود ہے. اس نسل کا جو جانور دکھاؤں گا نا یہ سستا بازار ہوگا, لے لے اچھے ہوں گے, پیسے تھوڑے شاید اچھی. آج جو ڈیرہ غازی خان مال لے کے پہنچے, کوئی کہتے ہیں تو کتنا مال لے کے ہمارے پاس تو 150 جانور یہ موجود ہے. یہ تو 60 کی یہ لاٹ دکھا رہا ہوں. ایسے جانور غریب امیر لے سکتا ہے یہ جانور جو میں ریٹ دوں گا دوستوں کو. آپ جلدی پہنچے, کال لانا چاہتے ہو یا کارگو کرانا چاہتے ہو, نمبر میرا موجود ہوتا ہے. اس کا لائیو وزن میرا 40 کلو 45 کلو لائیو وزن لے لوں گا صاحب کو بتا رہا ہوں. جو یہ سیٹ کھڑا ہے 60 پیس. یہ نہیں آپ دھوکے فراڈ سے کام سے بچ کے کریں. لوگ غلط کرتے ہیں کسی کے پاس جانور بھی موجود نہیں ہوتے, آپ ان سے رابطہ کرتے ہو, آپ ڈائریکٹ پہنچو, ڈائریکٹ آ سکتے ہو. اچھا چودھری صاحب اگر منڈی سے علاوہ کوئی بندہ پہنچتا ہے تو یہ جانور آپ دے سکیں گے دوستوں کو؟ ہر ٹائم 24 گھنٹے آٹا ٹائم موجود ہوتے ہیں ہمارے پاس. کوئی 200 یا 300 جانور لینا چاہتے ہیں ملک صاحب, کوئی میرے ڈیرے پہ خالی جاتا نہیں ہے. کوئی آتے لے کے جاتی ہے, ہمارا وہ کام نہیں ہوتا. بلا کے دوست کسی مہمان کو ہم جانور ہوتے ہیں, مہمان کو بلاتے ہیں, دیتے ہیں جانور. اچھا اس لاٹ کے اندر جو 60 جانور ہے یہ کتنے ریٹ کے اندر آپ دوستوں کو دینے جا رہے ہیں؟ یہ اس کا ریٹ دیکھیں نا 50,000 ہے نا 45,000 ہے. اس کا ریٹ ہے نا 37,500 روپے صرف. کیا وجہ چودھری صاحب, 60 پیس کا کیا وجہ چودھری صاحب میں نے پوری منڈی کا وزٹ کرایا, اتنا کم ریٹ کسی بندے نے مجھے نہیں دیا؟ نہیں کوئی نہیں دیتا. ہمارے پاس ذاتی جانور, ہمارا مول جو ہوتے ہیں نا, کوئی مہمان خالی نہیں. میں نے کہا بھی غریب لے سکتا ہے جانور, کوئی 2 لے سکتا ہے, کوئی 3 لے سکتا ہے, کوئی 10 لے سکتا ہے, کوئی پابندی نہیں ہوتی. اچھا 2-3 والا جو ہوگا اس کا ریٹ یہی ہوگا؟ کا فرق ہے, زیادہ فرق نہیں ہے. صحیح یہی ہوتا ہے. مطلب سب تعاون کریں گے تو ڈیرہ غازی خان پہنچے, بروکر سے دلالوں سے بچ کے کام کریں. صحیح بات ہے. چلیں آپ کے پاس جو آپ کہہ رہے تھے دوسری لاٹ, مال بھی خرید کیا, گجرانوالہ سیالکوٹ بائی پاس سے مہمان بھی آئے ہوئے. اچھا چودھری صاحب آپ اپنا نمبر بھی دوستوں کو شیئر کر دیں. ہمارا نمبر 0335 75 35 992. کان والی منڈی لگنی ہے, ان سے بڑی منڈی ڈبن منڈی, ناڑی فارم منڈی, وہ سستی منڈی, وہ 5-10 ہزار جانور سستا ملتا ہے اس منڈی پہ. ادھر باہر کا گاہک نہیں آتا. اس منڈی سے بھی زیادہ سستی ہونی ہے. آپ کے ڈیرے پہ مال موجود ہوتا ہے, ہمارے ڈیرے پہ دیکھو کتنا مال موجود ہوتا ہے. اچھا اس منڈی سے زیادہ سستی ہونی ہے. منڈی سے زیادہ سستی منڈی ہے. 5-10 ہزار جانور سستا ملتا ہے اس منڈی پہ. یہ شہر والی منڈی ہے, وہ دیہات والی منڈی ہے, گاؤں والی منڈی پہ جانور سستا ملتا ہے. چلیں جو مزید آپ کے پاس لاٹ کھڑی ہے اس لاٹ کا آپ کو شوق بھی کراتے ہیں اور اس لاٹ کا ریٹ بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں. اچھا چودھری صاحب اس لاٹ کے اندر کل ٹوٹل کتنے پیس ہیں؟ لاٹ میں 25 پیس ہے ملک صاحب. 25 یار ہمارے پاس کتنا لاٹیں موجود ہیں. یہ دیکھیں پوری منڈی بھری ہوئی ہے. ہم اتنا جانور لے کے گاہک بالکل نہیں ہے آج منڈی پہ. اتنا دیکھ آج آپ کھلم کھلا اعلان کر رہے ہیں, جو ریٹ آپ دے رہے ہیں اس ریٹ کے پابند ہیں. اسی ریٹ کے پابند ہے. کوئی آ جائے گا یہ 25 کا سیٹ لے گا نا, اس کا ریٹ ہوگا صرف 44,000 روپیہ. 44,000. ان کی عمر ایج کیا ہے, وزن کیا ہے؟
زیادہ 10 مہینے 11-12 مہینے والے موجود ہیں. کیا وجہ آج آپ نے عرفان بھائی کو پیچھے چھوڑ دیا ہے؟ اس نے جو ریٹ دیا تھا. دیکھیے کاروباری بندہ جتنا 500,000 بچاتا ہے اپنی عزت سے روزی حق حلال کی کماتے ہیں. صحیح. ہمیں پیسے کی ضرورت نہیں، عزت کی ہوتی ہے نا. ساری بالکل. یہی ہے کہ لوگوں کو فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، جانور لینا چاہتے ہیں، کسی کو تجربہ نہیں ہے، وہ چودھری عمران سے ڈائریکٹ رابطہ. اگر آپ کو چودھری صاحب ایک بات یہ بتائیں، جو اوورسیز ہمارے بھائی بیٹھے ہیں، اگر نہیں آ سکتے، کسی بھائی کو نہیں بھیج سکتے، کارگو وغیرہ چاہیے، تو آپ ویڈیو کال کے اندر یہ جانور چیک کروائیں گے؟ کال میں جانور دکھاتا ہوں، موجود ہوتے ہیں، کوئی نہیں آنا سکتا. ٹوکن پہ نہ کرا کے کچھ 4 دن بعد پہنچنا چاہتے ہیں، اسکرین شاٹ لے کے انشاءاللہ سودا ہو جائے گا ان کا. میں ریٹ کے 1500 مزید سستا ہو سکتا ہے. چلیں آج کی ویڈیو باقی آپ کو کس طرح لگی تو کمنٹ سیکشن کے اندر آپ نے ایک اچھی رائے لازم دینی ہے. اگر آپ یہ لاٹ پرچیزنگ کرنا چاہتے ہو، وپاریوں کے میں نے نمبر وغیرہ آپ کو شیئر کر دیے ہیں، آپ ان سے خود بھی کال کر کے یہ ویڈیو کال کے اندر مزید بھی آپ دیکھ سکتے ہو اور ان سے مزید بھی معلومات لے سکتے ہو. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں یاد کیجیے گا، اپنا رکھیے گا خیال. اوکے، اللہ حافظ.